فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پرندے کو دیکھا، دیکھ کے فرمایا کہ اے پرندے، تیرے لیے تو بڑی خوشخبری ہے، تیرے لیے بڑی خوشخبری ہے. کہنے کے خدا کی قسم، میری تمنا یہ ہے کہ میں تیری طرح ہوتا، درخت پر بیٹھتا اور پھل کھاتا اور پھر اڑ جاتا وہاں سے، اور مرنے کے بعد نہ تیرے اوپر حساب ہوتا نہ عذاب ہوتا. نہ تیرا حساب ہے نہ عذاب ہے، نہ تیرا حساب ہے قیامت میں کہ کتنا کھایا، نہ کوئی عذاب ہے قیامت میں تجھ پر. کاش اے پرندے میں تیری طرح ہوتا. تو میں خدا کی قسم، میری تمنا یہ ہے کہ میں راستے کے ایک طرف کوئی درخت ہوتا، کوئی اونٹ وہاں سے گزرتا، پھر وہ اونٹ مجھے اس درخت کو میں سے کھاتا اور مجھے اپنے پیٹ میں منہ میں داخل کرتا، پھر مجھے چباتا اور چبا کر مجھے نکل جاتا، پھر مجھے مینگنی بنا کر نکال دیتا. میری تمنا یہ تھی کہ میں درخت کی شاخ ہوتا، جس کو گزرتا ہوا اونٹ وہ اسے کھا لیتا، پھر چبا کر اندر اتار لیتا، پھر مجھے مینگنی بنا کر نکال دیتا. کاش میں انسان پیدا نہ کیا گیا ہوتا. ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک چڑیا کو دیکھا، چڑیا کو دیکھ کر یہ فرمایا کہ درختوں سے پھل کھاتی ہے، درختوں پر اڑتی بیٹھتی پھرتی ہے، نہ تجھ پر حساب ہے نہ عذاب ہے.